تعالى ہمیں اور آپ کو سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین و دعوانا بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا وكما قال عليه الصلاة والسلام فيطمع لنا زهير الحسن صاحب دعوت بركاتهم نے ضروری اور مفید باتیں ہمارے سامنے عرض کی ہیں ہم سب کے مربی حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب دامت برکاتہم انشاءاللہ وہ بھی بہت مفید اور مناسب باتیں عرض کریں گے باتیں انشاءاللہ ان کی ہوں گی بس سلام کے لیے میں آپ کے روبرو حاضر ہوا میرے بزرگوں اور میرے بھائیوں ابھی نہ تقریر کا وقت ہے نہ اس کا موقع نماز کا وقت بالکل ہمارے سامنے قریب ہے صرف 7-8 منٹ باقی ہے 8:30 بجنے میں بس ہمیں ایک مرتبہ پھر سے رمضان کے 30 ایام کو یاد کرنے ہیں اللہ رب العالمین نے 30 ایام رمضان کے 30 دنوں کو ہمارے لیے دے کر کے ہمارے اندر اللہ نے ایک اسپرٹ پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے 30 دنوں کے اندر ہمیں حلال سے روکا رکھا کھانے سے اللہ نے روکا حلال تھا پینے سے اللہ نے روکا حلال تھا اپنی بیوی کے پاس اللہ نے جانے سے روکا یہ حلال تھا یہ تین چیزوں سے رکنے کا نام روزہ ہے اور یہ تینوں چیزیں تبارک تعالیٰ نے ان حلال چیزوں کو 30 دنوں تک ہمارے لیے روک کر کے اللہ نے ہمارا ایک امتحان لیا ہے اللہ نے یہ ایگزام لیا 30 دن تک ہم اس ایگزام میں کامیاب رہے کیا مقصد ہے اللہ تعالیٰ کا اس سے وہ صرف یہ کہ اس ان 30 دن حکم کی وجہ سے ہم حلال سے بھی رکتے رہے اللہ نے ہم سے یہ چاہا ہے کہ بقیہ 11 مہینے آپ حرام سے رکتے رہے یہ 30 دن اللہ نے ہمیں ایسے تو ہر زبان میں بولا آپ اٹھائی ہوتی رہی ہے مر ایک سال کے اندر ہمارا جہاز ہر طرف سے اس طرح دبی ہو گنا کا جتنا بازار گرم کیا گیا ہے پورے دنیا کی بات میں نہیں کر رہا ہوں دوبلیا کی بات کر رہا ہوں میں اپنے نوجوانوں سے اپنے بزرگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بازار گرم ہوتا رہے گا کس پہ بند ہوگا یہ اسی طرح کا بھی جو گنا ہمارے دوبلیا میں ایک سال سے قدر سے دوبلیا کی سرزمین شرمندہ ہے جسے میں اپنے نوجوانوں سے کہیں گے اپنے ذمہ داروں سے کہیں گے کہ آئندہ اس طرح کے گناہوں سے باز آئیں
ورنہ آج کی تباہی مقدر ہے. دنیا کی کوئی طاقت ان گناہوں کی وجہ سے آپ کو بچانے والا نہیں ہے. عالم صاحب آپ کو عیدگاہ کے آگے نہیں ہو سب اپنا جگہ پکڑے ہو. نماز شروع ہو رہی ہے, آپ لوگ اپنے اپنے سب کو دور کر رہے ہیں. سمجھا دیا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي اعزنا بشهر رمضان شهر انزل فيه الرحمه. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر والله اكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي وفقنا فيه لقراءة القرآن ويسر علينا أداء الصيام والقيام بحسن الإمكان وصح لنا التراويح والتسابيح فيا له من امتنان. الله أكبر والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. نحمده وهو المحمود في كل مكان ونشكره وهو المشكور بكل لسان ونستعينه في كل ما يهمنا من أمر المعاش والأمر العديان ونستغفره من كل ما فرطنا من الخطايا والعديان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. أيها الناس اتقوا الله فإنما التقوى أساء الحسنات وخلاصة الأعمال واعبدوا الله فإن العبادة داهية دافعة للسيئات وناهية عن الفساد والضلال. هل عرفتم فضائل شهر الصيام وهل أدركتم لماذا كتب عليكم الصيام في هذه الأيام وهل دريتم أن الشهر ضيف فماذا سناتم له من الإكرام وهل فتنتم أنه ولا راضيا عنكم أو ساختان يشكوكم إلى العزيز العلام. يا ليت شعري كيف يعبد نفسه صائما من يغاث طول نهاره ويأكل لحوم الإخوان أن كيف يظن نفسه معتكفا من كان قلبه في مكان ووجهه في مكان. أم كيف تقلب أم كيف تقبل صلاة من هو من سكارى العقلات غريق في رجس الشهوات. أم كيف يكتب قيام أم أسهر جبنه وقلبه في سنة خطايا. يا سفاه على ضيف لم نجعل له من الإكرام نزلا ويا لعفاه على موسم خير لم نكتسب فيه ريحا ويا حسنات على رفيق شفيق دانا ومسا. يا معشر المسلمين إن في الله عزاء من كل مصيبة وخلفا من كل فائت فبالله فزقوا وإياه فرجوا فإن المحروم من حرم الثواب وتداركوا ما فات في سلاح ما هو. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، خصوصا على الخلفاء الراشدين المكرمين ومن تبعهم إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى وصام، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من قعد وقام، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد وخذل من خذل دين سيدنا محمد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأعظم وأكبر.